वफाक ने एक अपनी लंबी लिस्ट बनाई हुई है कि सूबों से गिलो शिकवों की, और सूबों की अपनी एक गिले शिकवों की एक लंबी लिस्ट है कि वफाक ने हमें ये इख्तियार दिए ही नहीं जो वादा किया गया था। मैं चाहूँगा इसका ज़रा डिटेल्ड पस मंज़र दे दें कि दोनों का केस है क्या। जी बहुत शुक्रिया। इसमें सबसे पहले आमिर साहब मेरे ख्याल में ये बात समझना ज़रूरी है कि पाकिस्तान में जो डेवोल्यूशन है ये 3 फेजेस में किया गया था, और सबसे पहला फेज़ था प्रोविंशियल टू डिस्ट्रिक्ट लेवल या लोकल गवर्नमेंट डेवोल्यूशन, उसके बाद था फेडरल टू प्रोविंशियल। अब जो लोकल गवर्नमेंट प्रोविंशियल टू लोकल गवर्नमेंट डेवोल्यूशन था वो जो मुशर्रफ का दौर था उसके अंदर ही हो गया था। जो फेडरल टू प्रोविंशियल डेवोल्यूशन था उसके ऊपर सारी रिपोर्ट्स वगैरह सब कुछ अप्रूवल्स सब तैयार था, लेकिन चूंकि वो लॉयर्स मूवमेंट और सब कुछ चल गया तो वो नहीं हो पाया। वो फिर आके पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट ने एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव किया 18वीं तरमीम का, और उसके ज़रिए से फेडरल टू प्रोविंशियल डेवोल्यूशन भी हो गया जिसमें कंकरेंट लेजिस्लेटिव लिस्ट हटा दी गई और बहुत सारी चेंजेस लाई गई। और ये अरसा दराज से पाकिस्तान के जो एहसास मरूमी एहसास कम तरी वाले जो जमातें थीं या जिन सूबों में वो बस्ता थे, उनकी ये बड़ी देर से डिमांड थी कि ये हमारे हकूक़ पे डाका मारा गया। तो कंकरेंट लेजिस्लेटिव लिस्ट ख़त्म करना एसेंशली उनका सारा नैरेटिव ही एरोड हो गया। आईनी रिक्वायरमेंट थी 10 साल के अंदर होनी चाहिए थी, डिलेड थी, ओवरली डिलेड थी, बड़ा अच्छा हो गया। तो उसमें जो थर्ड फेज़ था वो था रीस्ट्रक्चरिंग द प्रोविंस to shed the local government functions and adopt the federal government functions। यानी जब मुकामी हुकूमतें बन गई और मरकज़ से आ गई तो फिर ही सूबे का असल हुजूम पता चल सकता था। वो तीसरा फेज़ अभी मिसिंग है और वो ना किसी गवर्नमेंट ने कोशिश की है ना उसको लेके आगे चले हैं। इसकी वजह से सूबों ने जो लोकल गवर्नमेंट फंक्शंस थे वो भी क्लॉ बैक कर लिए, उनके पैसे भी रोक लिए, उनका वजूद ही ख़त्म कर दिया है, और इसी तरह से मरकज़ से जो पैसे और अख्तियारात आए हैं वो भी अपने। तो आपके पास अब वॉबली टॉप हैवी प्रोविंसेस है पाकिस्तान में जो मुकामी हुकूमत का काम भी अच्छा नहीं कर रहे और मरकज़ से जो आए हुए इख्तियारात हैं वो भी अच्छी तरह से नहीं, बल्कि पैसे बहुत हैं, लिहाजा ये कार्डों का बांट बटैया और ग्लास ट्रेनें और अर्के गुलाब के छनकार, ये इस तरह के मुगलिया शहनशाही चीजें जो आपको जो है ना अर्के गुलाब के छनकार। हाँ जी, मैं आपकी ये टर्मिनोलॉजी बड़ी एंजॉय करता हूं। 38 करोड़ रुपए का जी अभी ईद के बाद अगले रोज 38 करोड़ रुपए का अर्के गुलाब का छिनकाव हुआ है पंजाब लाहौर की सड़कों पे, शायद आपको मालूम नहीं है। मैं समझ रहा था मुहावरतन कह रहे हैं। नहीं मैं हकीकत बता रहा हूँ आपको। और ये हर घर में हेलीकॉप्टर दे देंगे जी आपको। अब पहले हवा में ट्रेन चला दी, अब कहते हैं कि हवा में ही आपको उड़ा देते हैं। तो ये हेलीकॉप्टर सर्विस और इस तरह की अजीब व गरीब मतलब ऊत पतंग बातें, बहरहाल वो उनकी मर्जी है। ये टॉपिक आप ये लोकल बॉडीज का कह रहे हैं कि अभी तक की जो खबरें आ रही हैं एनएफसी में, बुनियादी मसला तो होना चाहिए जो थर्ड टियर लोकल बॉडीज का, जो कि अभी तक आईनी रिक्वायरमेंट है और मिसिंग है, उसका वाकई जो अभी तक इशारे आ रहे हैं जिक्र भी नहीं है कि वो एजेंडे पे है, ये कह रहे हैं आप? जी, इसमें हुआ ये था आज से बहुत बरस पहले कि एक ऑक्ट्रा ज़िला टैक्स होता था, उसको जब ख़त्म किया गया एक नवाज शरीफ की माजी की हुकूमत में, PMLN की माजी की हुकूमत में, तो उसका पैसा पूरा करने के लिए सेल्स टैक्स के ऊपर 1.5% इजाफा किया गया था। तो इस तरह से मरकज़ की हुकूमत और सूबे और मुकामी हुकूमतें ये सब आपस में इनका एक ख़ास ताल्लुक़ है कि उनका सर्वाइवल जो है वो मरकज़ के साथ वाबस्ता है कि वो सेल्स टैक्स के पैसे जब तक आएंगे, क्योंकि सबसे बड़ा चंक वो है मेन जो 60 to 80% फंडिंग होती थी लोकल गवर्नमेंट्स की सूबों में, वो ऑक्ट्रा ज़िला टैक्स से होती थी, बोथ ज़िला की भी और जो अर्बन लोकल गवर्नमेंट्स थी उनकी भी। तो अब वो पैसे जो हैं सारे वो मरकज़ से आते हैं, वो आके सूबे में अटक जाते हैं, और प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन ने कानूनी ज़ाब्ते के मुताबिक वो तकसीम जो है वो मुकामी हुकूमतों तक पहुँचानी थी। लेकिन जब मुकामी हुकूमतें नहीं होती, वहाँ अफसरशाही होती है, तो अफसरों को तो दबा धमका के तो आराम से चुप कराया जा सकता है। तो फिर वो पैसे जो हैं ये शहनशाहाना अंदाज में खर्चे जाते हैं, और वो गिला जो है वो मेरे ख्याल है मरकज़ी हुकूमत को है। लेकिन इसका हाल ये है कि इसमें सारी इंतज़ामिया मुलव्वस है, क्योंकि वो जो 1.5% NFC का आता था लोकल गवर्नमेंट्स के लिए वो सेपरेटली आइडेंटिफाइड था, और इसलिए कानून में प्रोविंशियल लॉ के मुताबिक वो बड़ा आसान था प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन को जांचना कि कितने पैसे हैं। तो इन्होंने स्लाइट ऑफ हैंड क्या किया कि वो 1.5% की जो सेपरेट लाइन आइटम थी वो ख़त्म करके तो लमसम भेज दिया। अब वो कैलकुलेट कौन करेगा, किस तरह होगा, वो प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन तो मुसलसल नहीं है। हमारे नाज़रीन को स्लाइट ऑफ हैंड नहीं समझ आता, वो जो आप चनकार वाली गुफ्तगू करते ना, आसान अल्फाज
जाने किया क्या, वारदात क्या की? हाथ की सफाई, स्लाइट ऑफ हैंड कहते हैं, हाथ की सफाई। मैं आपके नाजरीन के लिए वारदात क्या डाली गई? वारदात ये डाली कि जब वो पैसे वो अलग से नहीं भेजे गए, वो मिक्स करके भेज दिए गए, तो फिर उनको दोबारा से अलहदा करना बड़ा मुश्किल था, तो इसलिए फिर वो सूबे समझने लगा कि ये हमारे ही हैं। तो अगर आप देखें प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन की जो मकामी हुकूमतों को पैसे भेजते रहे हैं, वो बिल्कुल फ्लैट लाइन हो गए, यानी वो एक ही सतह पे चल रहे हैं, हर साल वो बढ़ते नहीं हैं, तो इसलिए उनका बहुत बुरा हाल है। और जो पैसे जाते भी हैं वहाँ पर, आगे MP MNA साहिबान खड़े होते हैं, वो अपनी स्कीमें लेके तो इनको दे के तो वहाँ से आनन फानन जो है ना अपना ये खर्चाजात कर लेते हैं। तो बेसिकली वो जो मुझे जो समझ आई है दानियाल साहब, आपने मुझे ये कहा है कि आपका सवाल ही गलत है, आप ये केस जो वफाक और सूबे का नहीं है, दोनों ही कसूरवार हैं कि वफाक भी MNAs के नाम पे वो उसमें वो काम जो कि लोकल बॉडीज़ के करने चाहिए वो टीयर के होते हुए बाकी बहस ही फजूल है वो ये, और दोनों का इसके अंदर इंटरेस्ट भी रहा है कि ये थर्ड टियर जो है जो कि आईनी रिक्वायरमेंट है वो ना हो, ये कह रहे हैं आप? जी बिल्कुल, ये आईनी रिक्वायरमेंट तो नहीं है, ये प्रोविंशियल लॉ की रिक्वायरमेंट है, लेकिन ये मिस यूज हो रही है बहुत। ये नहीं, लोकल बॉडीज का होना और फाइनेंशियल उसकी डिवॉल्व करना, उसकी डेवोल्यूशन, नॉट जस्ट पॉलिटिकल डेवोल्यूशन। आर्टिकल 140 उस रिक्वायरमेंट आईनी की बात कर रहा हूं। आर्टिकल 140A की सीधी रिक्वायरमेंट है, लेकिन उसमें जो सबसे बड़ा फेलियर आमिर साहब हुआ है, जिसमें हिस्सा डाला है वो जुडिशरी ने डाला है, क्योंकि उसकी इंटरप्रिटेशन जो इनको करनी चाहिए थी, ना कि ये जाके डैम बनाते होते या ये अस्पतालों के छापे मार के ट्रेन मारते डॉक्टरों के मुंह पे, जो इनका काम नहीं था। इनका काम था आइन की तर्जुमानी करना। तो ये आर्टिकल 140A का पीस मील इन्होंने किया, हर चीफ जस्टिस ने एक आधा छोटा सा टोटका किया, जबकि जब ये शाह साहब जो इस वक्त सीनियर प्रोसीन जज है सुप्रीम कोर्ट में, जब ये हाई कोर्ट लाहौर के चीफ जस्टिस थे, तो फिर इन्होंने एक बड़ा ही उम्दा फैसला दिया था जो कॉम्प्रहेंसिव था। वो साकिब नसार साहब ने उसकी धज्जियाँ उड़ा दी और एक किस्म के वो ट्रैफिक कॉप बन गए कि जी हम बताएंगे कि सूबे की मुकामी हुकूमतों के क्या, भाई ये तुम्हारा काम नहीं था, आप फैसला करें आइन में क्या लिखा है। तो वो आज तक भी नहीं हुआ। नहीं तो अगर आइन का सही तरह फैसला तर्जुमानी होती तो उसमें ये एक प्रोटेक्शन थी कि 2001 में जो इख्तियारात माली वसाइल और इंतज़ामिया के इख्तियारात इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को मिल चुके हैं वो आप वापस नहीं ले सकते, उनका इंतकाल हो चुका है। और डेवोल्यूशन का मतलब है इंतकाल, तो डेवोल्यूशन ऑफ पावर प्लान था ये। तो इसमें बजाय ये यकीनन करने के और आइंदा अगर कोई कानून साजी होती है तो उसमें मज़ीद कोई अगर इजाफा कर सकते हैं, लेकिन इसमें कटौती नहीं हो सकती थी किसी इन तीनों में से किसी चीज़ की, फाइनेंशियल, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड पॉलिटिकल अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी टू दी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स, ये लिखा है आर्टिकल 140A में। सो इसमें जो तबाही हुई है वो जुडिशरी ने पूरा हिस्सा डाला है। फतेह ये बंदयाल साहब ने भी छोटा सा फैसला कर दिया, ये जो गुलजार साहब थे इन्होंने भी छोटा सा फैसले का हिस्सा कर दिया, इनसे पहले जो ईसा साहब थे उन्होंने भी छोटा सा फैसला, लेकिन एक कॉम्प्रहेंसिव जो फैसला था जिसमें ना सिर्फ इनको ख़त्म करके बहाल करने का बल्कि इनके इलेक्शंस की रेगुलरिटी का, इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन, फिर इनकी जो प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन था, इनके जो 2001 में जो पावर्स थी उनका, उसकी तर्जुमानी कहीं नहीं हुई। और जो इंटरटेम्परल ये बात है ना जी, आर्टिकल 140A में ये बड़ा सेंसिटिव बात है, ये समझ लें, क्योंकि लोग बड़े आराम से कहते हैं जी आइन में तब्दील करते हैं जी लोकल गवर्नमेंट्स को, लोकल गवर्नमेंट्स पूरी फाल हैं, उसमें लॉ बनते कितने साल लगे, अब फिर से शुरू करेंगे। इसकी असल इंटरप्रिटेशन चाहिए कि ईच प्रोविंस शैल बाय लॉ एस्टैब्लिश अ लोकल गवर्नमेंट सिस्टम एंड डू व्हाट एंड डिवॉल्व फाइनेंशियल, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड पॉलिटिकल अथॉरिटी एंड रिस्पांसिबिलिटी, नॉट सेंट्रलाइज। ये ऑप्शन नहीं है 140A में। तो ये जो हिस्सा ये मैं चाह रहा हूं आप जरा इसको मजीद एक्सप्लेन कर दें। फाइनेंशियली डिवॉल्व करने वाला जो पार्ट है ये आम आदमी को जरा समझाना बड़ा जरूरी है कि इसका क्या मतलब है कि ना सिर्फ के आप इख्तियार फाइनेंशियल डिवॉल्वमेंट। जी बिल्कुल, ये प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन इसीलिए बनाई गई थी कि बाकायदा फार्मूला के तहत ना सिर्फ यूनियन काउंसिल बल्कि तहसील और ज़िला तीनों सतह को अलग-अलग पैसे जाते थे उनके अकाउंट में। और बाकायदा इस निज़ाम के ईजाद का मुझे तमगा मिला है, जो आजकल आपको पता है वो किराने की दुकानों में सुना आम फहम हुआ है, कोई ये जो कॉर्नफ्लेक्स का डब्बा होता है उसमें भी शायद बच्चों को मिल जाता है, आजकल कोको कोला की बोतल के नीचे से भी मिल जाता है। तो ऐसे नहीं था उस वक्त बाकायदा कोई नया और अनोखा काम करें आप पाकिस्तान के लिए तो मिलता था तमगा। लेकिन बहरहाल
مجھے اس لیے ملا تھا جو پولیٹیکل اور فائنینشیل نظام کا ڈیزائن کرنا ہے. تو اسی طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ 140A11 امپلیمنٹ ہو جائے اور سپریم کورٹ جو ہے اپنا صحیح ترجمانی اب سنا ہے کہ IMF یہ اس بات پہ پریشر ڈال رہی ہے کہ آپ جو ہے MNAs اور MPA جو یہ اسکیمیں بانٹتے بیٹھتے ہیں تو یہ آپ لوکل باڈیز کے تھرو یہ کام کریں, آپ کے اپنے آئین میں بھی ہے اور ہونا بھی ایسے چاہیے. جی میں آپ کو یاد دہانی کروانا چاہتا ہوں, جب یہ 2001 میں یہ نظام بنا تو 2002 میں پروونشل الیکشن ہو گئے, نیشنل الیکشن ہو گئے, تو اس کا دوبارہ سے پھر 2005 میں ابھی پروونشل اور نیشنل اسمبلیز کے ہوتے ہوئے لوکل گورنمنٹ کا الیکشن پھر سے آ گیا. تو یہ پاورز کی ڈسٹریبیوشن دیکھ کے, یہ مقامی سطح پر اختیارات اور لوگوں کے سامنے جواب دہی دیکھ کے بہت سارے سینئر سیاستدان ایسے تھے جنہوں نے پروونشل اسمبلی سے بلکہ کیبنٹ سے اور نیشنل اسمبلی سے استعفے دے کے انہوں نے جا کے تحصیل اور ضلع کے ناظمین کے الیکشن لڑے تھے. یہ سپریشن ہونی شروع ہو گئی تھی. اور اگر یہ نظام جاری رکھتے, یہ ہم روز سنتے ہیں ہمارے جو اشرفی خاندان ہے وہ اگر چائنا چلے جائے تو کہتے ہیں چائنا ماڈل, پاکستان کے چائنا ماڈل, ملیشیا چلے جائے تو وہاں ملیشیا ماڈل, کینیڈا چلے جائیں تو کینیڈا ماڈل, ابھی جاپان گئے ہوئے تھے تو جاپان ماڈل. تو ان کو پتہ نہیں ہے ان سارے ماڈلز میں, مثلا چائنا کی مثال لے لیں, جو ان کا لوئسٹ ٹیئر ہے جو پاکستان میں یونین کاؤنسل ہے, وہاں پر تو ولیج کاؤنسل ہے, اس کا جو گورنمنٹ کا اوور آل گورنمنٹ کا 57% ایکسپینڈیچر جو ہے وہ لوئسٹ ٹیئر کرتی ہے. تو آپ امیجن کریں ایک منٹ کے لیے کہ اگر پاکستان میں یہ نوعیت ہوتی کہ جو یونین کاؤنسل لیول ہے وہاں پر 57% لوگوں کے مسائل ان کے دروازے کے اوپر, ان کے سارے جو آرٹیکل 140A ہے جس میں آپ لوکل گورنمنٹس کی بات کر رہے ہیں, یہ تو بڑا کلیئرلی یونینمسلی 2/3 میجورٹی نہیں, یہ یونینمسلی پاس ہوا ہے 18ویں ترمیم کے ذریعے سے. کوئی بھی اپوزیشن نہیں تھا, سب کو پتہ ہے کہ یہ درست سمت ہے, سب کو پتہ ہے کہ پاکستان نے اس جانب جانا ہے, لیکن کرتا کوئی بھی نہیں ہے, صرف لپ سروس ہے. کہ اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں لوکل گورنمنٹس کا کیا حال ہے. یہ PTI کا خیال تھا کہ شاید یہ لوکل گورنمنٹ سپورٹ کرے گی, انہوں نے بیوروکریٹس کے حوالے کر کے, وہ ایک ارباب صاحب تھے ان کے پرائم منسٹر ڈیلیوری یونٹ میں, انہوں نے ڈیزائن کیا تھا 100 ڈے ایجنڈا بھی, اور یہ چیز لوکل پارٹیز کے لیے داری میں ریفریم کرتا ہوں کہ جس طرح فار ایگزامپل وفاق کا یہ کہنا کہ جناب یہ 57% جو صوبے لے جاتے ہیں, یہ فارمولہ یہ والا ٹھیک نہیں ہے, وفاق آلموسٹ دیوالیہ ہو گیا ہے, اور وفاق کو جو ہے نا اس کو ریویو کرنے کا, پھر صوبوں کے اسی طریقے سے اپنے گلے شکوے جو ہیں. سو یہ جو بحث رہتی ہے صوبے کی جس کے اندر یہی ایجنڈے پہ زیادہ چیزیں ہیں, یہ لوکل باڈیز والا ٹیئر کا اتنا نظر ہی نہیں آ رہا. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ 57.5% صوبوں کو ملنے سے وفاق کا دیوالیہ نہیں نکلا. وفاق نے دیوالیہ اپنا خود نکالا ہے ماشاءاللہ, اور بڑی محنت کر کے نکالا ہے. کیونکہ اس وقت اگر آپ وفاق کا ایکسپینڈیچر دیکھیں تو وہ ان قرضہ جات پہ زیادہ, ان کی انٹرسٹ پیمنٹ ٹریلینز میں جاتی ہے. اگر وہ قرضے نہ لیے ہوتے, اپنی بیلٹ ٹائٹنگ اس وقت کی ہوتی, اتنے لیوش ایکسپینڈیچر آنن فانن نہ کی ہوتے, یہ جو رائٹ سائزنگ ہے, ڈاؤن سائزنگ ہے, یہ ساری ٹائملی کی ہوتی. آپ مجھے بتائیں کہ کراچی جیسے شہر میں ایک EDO کافی ہے ایجوکیشن سسٹم چلانے میں, لیکن اسلام آباد جیسے ایک چھوٹے سے قصبہ ہی سمجھ لیں کراچی کے مقابلے میں ایک پوری منسٹری چاہیے. کس لیے؟ یہ جو بلاول صاحب بتاتے رہے ہیں کہ جی میں یہ 6 منسٹریاں ختم کر کے تو 600 ارب روپیہ غریبوں پہ لگاؤں گا, وہ کدھر گیا سارا پلان؟ یہ جو اورنگزیب صاحب کہتے تھے کہ ہم بیلٹ ٹائٹننگ کریں گے, بس تھوڑے وقت مڈل کلاس کو پتھر باندھنا پڑنا ہے, ہم بھی حصہ ڈالیں گے, وہ کدھر گیا حصہ؟ وہ جو رائٹ سائزنگ کی ڈار صاحب نے بنانی تھی, فورن مشنز کی رپورٹ 30 دن میں آنی تھی, وہ کدھر گئی؟ وہ 1 روپیہ نہیں کہیں انہوں نے بچایا, بلکہ پہلے سے بھی بجٹ بڑھ گئے اور آگے قرض لیتے چلے جا رہے ہیں. سو یہ اپنا FBR سیدھا کریں, اپنے کلیکشن صحیح کریں, اپنے بجٹ کے اندر رہیں, اور یہ قرضے جو ہیں جو انہوں نے لیے ہوئے ہیں یہ وجہ ہے ان کی تباہی کا, نہ کہ صوبے نے ان کو دوا لیا. اور سب سے بڑی بات عامر صاحب یہ ہے کہ اس وقت ہمیں اشد ضرورت ہے, آپ تمام انڈیکیٹر دیکھ لیں جو ہمارا ایجوکیشن کا نظام ہے اور ہمارا ہیلتھ کا نظام ہے, یہ 2 بڑے بیریئر ہیں پاکستان کی فیوچر گروتھ کے لیے. ہمارے پاس تو ورک فورس ہی نہیں رہنی. یہ جو سٹنٹنگ کی آپ بات سنتے ہیں 26 ملین لوگ, یہ جو آپ پاورٹی کی باتیں سنتے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ کو کیا یہ ضرورت تھی اگر یہ صوبوں کے ساتھ مل کے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بنا لیتے, اس وقت یہ بات کرتے. پاورٹی جو ہے وہ صوبائی سبجیکٹ بھی حصے دار ہو سکتا ہے اس میں, لیکن یہ کیا کرتے ہیں, ادھر سے یہ کریں, دوسری طرف وہ جو آپ نے بات کی اس وقت 90 سے 100 بلین روپیز جو ہیں وہ ہم خرچ رہے ہیں گلیاں نالیوں پہ فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھ کے, اور کوئی جواب دہ نہیں ہے. ٹھیکیداروں کی لڑائی آپس میں, ابھی پنجاب نے آن لائن کر دیے ٹھیکے, ساروں کے منہ اترے ہوئے کہ جی اب وہ کیسے ہوگا پرانا کام, اب محکمہ نیا راستہ نکال کے دے گا ان کو. یہ وفاق جو یہ کہتا ہے کہ جناب یہ ایسی بات نہیں ہے جی, ان کے پاس بے شمار ٹیکسز ہیں.
لیکن ان کو امپلیمنٹ میں عرض کرتا ہوں جو پوری دنیا میں جتنے بھی گورنمنٹ فنکشنز ہیں وہ تقریباً 60% فائنانسڈ ہیں تھرو پراپرٹی ٹیکسز، یعنی جن کی جب یہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ آپ کرتے ہیں تو پراپرٹی ویلیوز جو ہیں وہ بہت بڑھ جاتی ہیں، فائدہ ان کو ہوتا ہے انسکیورڈ یعنی سکیورڈلی، یعنی ان کو زیادہ حصہ مل جاتا ہے پراپرٹی ٹیکس، تو اس کے لیے پراپرٹی ٹیکس آپ دیتے ہیں۔ ابھی آپ بتائیں جو لاہور میں یہ ماشاءاللہ ہوا میں ٹرین چلائی ہے، اس کا آپ کا کیا خیال ہے؟ لاہور کے لوگوں نے پیسہ دیا ہے؟ ذرا بھی نہیں، یہ تو ایک لون تھا اور پورا صوبہ اس کا ادھار اتار رہا ہے۔ تو یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں، جب یہ آپ یہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ دیکھ لیں، کیا یہ وہاں کے لوکل لوگ دے رہے ہیں؟ اب یہ کہتے ہیں کہ جی ہم ویسٹ مینجمنٹ کی وہ لگائیں گے، او بھائی یہ ساری دنیا میں پراپرٹی ٹیکس، واٹر سپلائی، الیکٹریسٹی، پراپرٹی کا ٹیکس ہوتا ہے، اربن ایک منٹ اربن ٹرانسپورٹ، پارکس اینڈ پلے گراؤنڈز، ایجوکیشن سسٹمز، ہیلتھ سسٹمز، یہ سب پراپرٹی ٹیکسز سے چلتے ہیں۔ تو آپ دیکھ لیں اس وقت جو اربن موویبل پراپرٹی ٹیکس ہے اس کا کیا حال ہے پنجاب میں، کیونکہ وہ ساری اشرفی ہے، وہ جو ماڈل ٹاؤن میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو ڈی ایچ ایز میں بیٹھے ہوئے سارے، وہ کہتے ہیں جی ہم کیوں دیں پراپرٹی ٹیکس، یہ تو صوبہ لا کے دے ہمیں، تو پھر وہ فیڈرل گورنمنٹ سے لیتے ہیں۔ وہ سیل ٹیکس جو ہے اب کرتے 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 14% سے 18 ہو گیا ہے، اب اگلے سال وہ 19 کر دیں گے۔ نون لیگ کی تو پرانی ریت ہے، پہلے بھی انہوں نے 17 سے 18 کر دیا تھا، تو وہ تو آپ میں سب غریب لوگ بھی دیتے ہیں، تو اس کے ذریعے سے یہ ہوا میں ٹرینیں چل رہی ہیں اور ہلکے گلاب اور یہ گلاس ٹرینیں اور ہیلی کاپٹر وغیرہ اور یہ کارڈ شارٹ بن رہے ہیں، تو اس میں پھر تکلیف ہوتی ہے لوگوں کو، کیونکہ مڈل کلاس جو ہے ان کی تو چمڑی اتار دی انہوں نے، مطلب 600 ارب روپیہ ان سے لے لیے، باقی جو سارے اشرفیہ ان سے ملا کے شاید اس سے آدھا بھی نہ لیا ہو۔ یہ بالکل میں پاکستان میں ایک بہت بڑا چینج ہوا تھا کہ عرصہ دراز سے جس کو ہم فاٹا اور پاٹا کہتے ہیں، فیڈرل ایڈمنسٹریٹو ٹرائبل ایریا اور پروونشل ایڈمنسٹریٹو ٹرائبل ایریا، وہ خیبر پختونخوا میں مرج کر دیے گئے ہیں، اور اس کے لیے کمیٹیز بنی، رپورٹیں بنی، پتہ نہیں کون کون سی، ایک سرتاج عزیز صاحب کی بھی تھی اور وہ دنیا سے چلے گئے، اللہ جنت نصیب کرے، وغیرہ وغیرہ۔ اس میں سارا تھرسٹی لاجک فریم یہ تھا کہ جی دیکھیں یہ مرج کرنی پڑے گی، ایڈمنسٹریشن اتنی مہنگی، اور ایک نیا ہائی کورٹ بنے گا، ایک پوری اسمبلی بنے گی، اور اس میں جو ہے نا لوگوں اب غریب ملک کے ہم نہیں افورڈ کر سکتے اور اس کو مرج کریں کیونکہ وہ ڈیولپ کرتے کرتے اتنے سال لگ جائیں گے، یہ ہے وہ ہے، اتنے کتابچے کہ جی اس کو مرج کر دیا۔ اب وہ ایک گنگا ایک طرف بہ رہی تھی، اب وہ گنگا بالکل ریورس ہو گئی ہے کہ نہیں جی اب دیکھیں اب یہ دوسری طرف، تو کیا یہ فاٹا کا صوبہ بنائیں گے؟ آپ کو پتہ ہے اس کی امپلیکیشنز کیا ہیں؟ یہ کیوں سارا اس وقت مرج کے تھوڑا سوچ کے، فاٹا کیا ہزارہ کا بنائیں گے، کراچی کا بنائیں گے، میں بھی کہتا ہوں کہ بڑی اچھی بات ہے، مگر یہ گورنمنٹ جو کہ چھوٹے چھوٹے پولیٹیکل فیصلوں سے دوڑ جاتی ہے، یہ اتنی بڑی چیز یہ کر پائیں گے؟ ان کی پسلی ہے یا ماحول ہے؟ میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو سوچ ہے نا کہ ہم یہ لوکل گورنمنٹ نہیں چل سکی تو چلیں صوبے چھوٹے کر دیں، کچھ نہ کچھ فرق پڑ جائے گا، ایسے نہیں ہوتا۔ جو ملک دنیا میں فیصلہ آباد جتنے ہیں نا ان کی بھی لوکل گورنمنٹ ہے، تو مور پروونسز از ناٹ اے سبسٹیٹیوٹ فار لوکل گورنمنٹ۔ یہ ہمیں ذہن میں کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے، اگر اس وجہ سے کر رہے ہیں تو یہ ڈیفینیٹلی فیلئر ہوگا۔ تو کوشچن یہ ہے کہ پھر ہم کیوں کر رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ دیکھیں ہمارے نئے ڈویژنز بن گئے ہیں، ہمارے نئے ڈسٹرکٹس بن گئے ہیں، اس کو ایک نیا لفظ انہوں نے دے دیا جی ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز پہ پروونسز، اور ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز پہ جو نیا ضلع ناروال بنا تھا 1990 میں، وہاں دودھ اور شہد کی نہریں بہہ گئی ہیں، گاربیج ان گاربیج آؤٹ ہے۔ جو گورننس سسٹم کو اگر آپ نے ٹھیک کرنا ہے تو یہ ہائرارکیز ہیں، ایڈمنسٹریشنز ہیں، ٹریننگ ہے، ریکروٹمنٹ ہے، ان کی پے انسینٹیوز ہیں۔ آپ یہ بڑا اچھا آرگومنٹ آپ نے کیا ہے کہ جس طرح بڑا انٹرسٹ ہوتا ہے کہ نئے تحصیلیں، نئے ضلع، اس سے بیوروکریسی کی ویکنسیز زیادہ نکلتی ہیں اور گورنمنٹ ہیوی ہوتی ہے، سو یہ بجائے اس کے کہ لوکل باڈیز کے جو آلریڈی آئین میں چیزیں ہیں اس کو امپلیمنٹ کرنے اور یہ ایڈمنسٹریٹو زونز بنا کے اور جابز کریٹ کرنے کے یہ ایک اٹیمپٹ ہو سکتی ہے۔ بالکل یہ ایسا ہی ہے، اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اصل اگر آپ نے بینیفٹ چاہیے، آپ دنیا میں دیکھیں جو ملک ترقی کرتے ہیں ان کی بڑی وائبرنٹ اور افیکٹو، ویل فائنانسڈ، ویل سٹافڈ لوکل گورنمنٹس ہوتی ہیں، اور وہ ڈیموکریٹک ہوتی ہیں، اور انہی کے ذریعے سے یہ جو فیملی فیفٹمز ہم نے جماعتوں کا نام دے کے رکھی ہوئی ہیں، پہلے وہ ایک جماعت کے بارے میں کہتے تھے پیو پتر تھے پھپھی، اب دوسری بھی اسی طرز پہ چل پڑی ہے، وہاں پر بھی اسی طرح کا جو ہے نا وہ نقشہ بنتا جا رہا ہے جو یہ ڈیالہ والے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ٹائم آ گیا ہے کہ ہم اب پاکستان میں کچھ جمہوریت کی طرف توجہ دیں، صرف لپ سروس نہ کریں، اور یہ جماعتوں میں آئے گا ہی تب جب ایفیکٹو لوکل گورنمنٹس ہوں گی، اور نیچے سے لیڈرشپ جو ہے نا ٹرین ہو کے نرسری میں سے نکلے گی۔ یہ ساری دنیا کا ماڈل ہے، اس میں ان کو سب پتہ ہے، یہ انہوں نے خود آرٹیکل 140A یونینیمسلی پاس کیا ہے، انہی ساروں نے، ان کو صحیح سمت کا بھی پتہ ہے، لیکن کریں گے نہیں ہے کیونکہ یہ پی ڈی پال اسکیم ہے، اور پی ڈی پال لیں چاہے کوئی سادہ پیجا ہو جائے، ہم نے اس کے بھی نعرے مارنے ہیں، بس زندہ باد زندہ باد۔ خیر یہ